वहाबी का बाप सुन्नी था, या रसूल अल्लाह कहने वाला था, अगर नहीं तो उसका दादा तो सुन्नी था, अगर नहीं तो परदादा तो यकीनन सुन्नी था। अब इनके मुताबिक या रसूल अल्लाह कहना शिर्क है, तो इनके परदादा ने या रसूल अल्लाह कहा तो अकॉर्डिंग टू देम परदादा काफिर हो गया। तो परदादा काफिर हो गया तो परदादा का निकाह टूटा या नहीं टूटा? इसलिए कि ईमान से खाली हो गया तो निकाह टूट गया। जब परदादा और परदादी का राबता हुआ तो हलाल का हुआ या हराम का हुआ? कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम है, एक मिनट, मैं वीडियो वापस ला रहा हूं, जस्ट एक मिनट। तब तक शेख 2 मिनट लगेगी, तो अगर आप कुछ बात वहां पे तब तक कहना चाहते हैं तो कह सकते हैं। अच्छा, ये जिस तरह ये बात कह रहे हैं शेख किफायत, जो कि सामने नहीं है, जब ईमान से गया तो दादा दादी का निकाह हराम का हुआ। जब हराम का हुआ तो तुम्हारा दादा हरामी हुआ ना। ए वहां भी तुम अपने दादा को हरामी कहते हो, शर्म नहीं आती? अच्छा, दादा को भी मुशरिक कहते हो, तो दादा ईमान से गया, जब ईमान से गया तो दादा दादी का निकाह टूट गया। जब दादा दादी का निकाह टूट गया तो राब्ता हलाल का नहीं हराम का हुआ। जब तुम्हारे दादा का रिश्ता हराम का था तो तुम्हारे बाप को तुम हलाली नहीं हरामी कहते हो। और ए वहाबियो, तुम अपने बाप को भी मुशरिक कहते हो या रसूल अल्लाह कहने पर, तो तुम्हारे अकीदे के मुताबिक तुम्हारा बाप काफिर हो गया। जब बाप काफिर हुआ तो माँ बाप का निकाह टूट गया। जब निकाह टूट गया तो तुम्हारे माँ बाप का राब्ता भी हराम का हुआ। अपने माँ बाप का रिश्ता तोड़कर तुम अपने को हरामी साबित करते हो। जब तुम खुद हलाली नहीं तो हमें क्या नसीहत देने आ रहे हो? पहले अपना हलाली होना साबित करो, उसके बाद नसीहत की बात। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल अमीन व अला आलिहि व सहबिही अजमईन, अम्मा बाद। देखिए, सबसे पहली बात ये है कि इन्होंने खुद से अपनी तरफ से ये फतवा दे डाला कि हम लोग इनको जो है, अब वो लफ्ज़ दोहराते हुए भी अच्छा नहीं लगता है, कि हरामी कहते हैं। अहले हदीस देखिए तकफीर नहीं करते हैं, बरेलवी हजरात की या देवबंदी हजरात की या जो भी मुखालिफ फिरके हैं, तकफीर नहीं कहते, उनको काफिर नहीं कहते। कहीं भी आपने नहीं सुना होगा कि अहले हदीस ने, किसी ने जज्बात में इक्का दुक्का कह दिया हो तो अलग बात है, लेकिन जमाते अहले हदीस उसूली तौर पर और मजमूई तौर पर दूसरों की तकफीर नहीं करती, यानी बरेलियों को काफिर नहीं कहते। ये बुनियादी नुक्ता ज़हन में रखें। ये हम पर इल्जाम लगा रहे हैं कि हम जो है हरामी बोले अहले हदीसों को, किसी के दादा वगैरह कुछ कन्वर्ट हो गए तो। लेकिन सवाल ये है कि ये तब इल्जामी जवाब देते हैं ना जब हमने इनको हरामी कहा होता। तो क्या किसी अहले हदीस ने बरेलियों को हरामी कहा? अहले हदीस ये कह सकता है कि भाई बरेलवी शिर्क करते हैं, कुफ्र करते हैं, ये कह सकता है। लेकिन किसी ने किसी बरेलवी को या सारे बरेलवियों को ये कहा कि हरामी है, हराम की औलाद है। अगर तुम पर किसी अहले हदीस ने इस तरह का इल्जाम लगाया होता, इस तरह की गाली दी होती और उसकी ये दलील दी होती कि तुम हरामी इसलिए हो क्योंकि तुमने शिर्क किया है, कुफ्र किया है, तो चूंकि तुम हरामी हो गए और हराम की औलाद हो, तो फिर तुम पलट के अहले हदीसों का आके कोई इल्जामी जवाब देते। भैया यहाँ अहले हदीसों ने तो फतवा ही नहीं दिया कि तुम लोग हरामी हो, कभी नहीं कहा। तो जब अहले हदीस ने कोई फतवा ही नहीं दिया, तकफीर की ही नहीं है, तो कैसे हरामी बोलेंगे? ना तुम्हें हरामी बोल रहे हैं और ना कोई अगर बरेलवी कन्वर्ट हो गया अहले हदीस हो जाए या उसका बाप अहले हदीस हो गया हो या वो अहले हदीस ना हुआ हो, तो कोई भी अहले हदीस आलिम जो है तकफीर नहीं कहता बरेलवी की, चाहे वो बरेलवी इनके ग्रुप का हो, चाहे वो बरेलवी किसी अहले हदीस का रिश्तेदार ही क्यों ना हो, वो तकफीर नहीं कहते। और जब काफिर नहीं कहते हैं तो फिर इस हराम और इस तरह की गाली गलूज और इस तरह की बात कहने का कोई मतलब नहीं बना। तो ये बुनियादी तौर पर मौक़िफ़ समझ ले कि अहले हदीस का मौक़िफ़ क्या है। ये अपने ऊपर इन्होंने अहले हदीसों को क़यास कर लिया ना। ये क्या करते हैं, ये जरा सी बात पे काफिर कह देते हैं।
اور کافر صرف کافر نہیں کہتے, کافر کہنے کے ساتھ نکاح بھی توڑ دیتے, یہاں تک کہ کہتے ہیں کہ کسی نے وہابی سے مسافہ کر لیا تو بھی کافر ہو گیا, اس کا نکاح ٹوٹ گیا, کہتے اس کا نکاح ٹوٹ گیا. تو انہوں نے اپنے اوپر اہل حدیثوں کو بھی قیاس کر لیا. جس طرح سے یہ کفر کے فتوے بانٹتے ہیں, تکفیر کے گولے چلاتے ہیں, سب کو کافر کہتے ہیں, تو ان کے یہاں یعنی ان کی نظر میں کافر ہوا نکاح ٹوٹ گیا, سلام کیا کافر ہوا نکاح ٹوٹ گیا, تو یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری طرح اس طرح کی بیوقوفی والے فتوے یہ لوگ بھی دیتے ہوں گے. حالانکہ اہل حدیثوں کے ایسا بالکل بھی نہیں ہے, اہل حدیث تکفیر نہیں کرتے ہیں, اور جب تکفیر نہیں کرتے ہیں تو اس طرح کی کوئی بات آ ہی نہیں سکتی. الٹا بات ان پر جاتی ہے, یہ بات ان پر جاتی ہے, چونکہ یہ لوگ تکفیر کرتے رہتے ہیں, یہ لوگ کافر قرار دیتے رہتے ہیں, تو ان کے یہاں بھی تو مسئلہ ہوتا ہے. یعنی کوئی دیوبندی, جس کو یہ لوگ دیوبندی بولتے ہیں, ان کو بھی کافر بولتے ہیں. تو کوئی دیوبندی بریلوی ہوتا ہے, بہت سارے دیوبندی ہیں جو بریلوی ہو جاتے ہیں. اہل حدیث تو مجھے نہیں پتا کوئی اہل حدیث بریلوی ہوا ہو, یہ تو شاید ان کا خواب کبھی پورا نہ ہو, اہل حدیث بریلوی ہوتا. لیکن یہ جو بہت سارے جاہل ہوتے ہیں اور بہت سارے دیوبندی گھرانے سے ہوتے ہیں, لیکن وہ یہ لوگ ان کو بریلوی بنا لیتے ہیں. یا ان کا کوئی ایریا ہے, ان کا کوئی جگہ ہے, ممبئی میں کوئی جگہ جہاں بڑی ان کی آبادی, کوئی کام کرنے آتا ہے کوئی دیوبندی, وہ کچھ دن میں وہ بھی جو ہے ان کے رنگ میں رنگ جاتا ہے. ایسے کئی لوگوں کو میں نے بھی دیکھا. تو کیا یہاں پہ تم خود کو, یعنی جو بریلوی بن چکا اس کو حرامی بولتے ہو؟ یعنی تمہیں یہ فتویٰ تو اپنے گھر پہ اپلائی کرنا چاہیے کہ جو دوسرے مسلک سے آ کے بریلوی بنے ان کو تم حرامی بولو, تم اپنے فتوی حساب سے, کیونکہ تم ان کو کافر بولتے. تم یہ نہیں کہتے کہ انہوں نے کفر کیا, تم تو سیدھا تکفیر کرتے. ایسی تکفیر کی بندے کا نکاح ہی ٹوٹ جاتا ہے, یعنی میاں بیوی کے رشتے ہی کو تم جو ہے حرام قرار دیتے ہو. تو یہ معاملہ تم پر فٹ ہوتا ہے. اگر حرامی کہنا تو خود اپنے آپ کو بولا حرامی. اہل حدیث نہ دوسروں کو تکفیر کرتے, نہ دوسروں کو حرامی بولتے, نہ خود کو وہ حرامی بولیں گے. تو یہ بنیادی بات ہے سمجھنے کی کہ یہاں مسئلہ, یہ سارا مقدمہ تب صحیح ہوتا ہے جب اہل حدیث نے تکفیر کی ہوتی. تو جب اہل حدیث نے تکفیر ہی نہیں کی ہے تو یہ حرامی کی بات کہاں سے آئے گی؟ تم تکفیر کرتے ہو, یہ پرابلم تمہارا ہے. یہ حرامی کی بات تمہارے یہاں آئے گی, اہل حدیث کیا نہیں آئے گی. اچھا, ایک اور پوائنٹ یہاں پہ یہ ہے کہ اگر کوئی تکفیر بھی کرتا ہے, اہل حدیث کہیں کرے بھی تکفیر, تو تکفیر کے بعد وہ اس کی گنجائش نہیں دے گا کہ حرام کے رشتے قائم کرو. یعنی اہل حدیث اگر کسی کو کافر بولے گا تو کافر بولنے کے بعد اگر کبھی بولا بھی, کوئی ایسا موقع پڑا جیسے قادیانی کافر ہے, تو ایسا اگر اہل حدیث نے کسی خاص شخص کی تکفیر کی بھی کبھی بھی کسی وجہ سے, تو پھر وہ اہل حدیث یہ گنجائش نہیں دے گا کہ اس کافر کے نکاح میں کوئی مسلمان عورت رہے. وہیں وہ رشتہ ختم ہو جائے گا, وہیں وہ جوڑا ختم. وہاں حرام جو ہے اولاد کی پیدائش کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا ہے. جیسے کوئی نان مسلم ہے, اگر وہ مسلمان ہو جائے گا تو مسلمان ہونے کے بعد وہ غیر مسلم سے تعلق نہیں جو ہے بنا سکتا ہے, وہ فوراً تعلق اس کو ختم کرنا پڑے گا. تو اس کے بعد اگر وہ نئے سرے سے شادی کرے گا تو اس کی اولاد کو حرام نہیں بولیں گے. وہ تو جب غیر مسلم تھا تو اس کا معاملہ الگ ہے, لیکن مسلمان ہونے کے بعد وہ اس کو یہی تاکید کی جائے گی, یہی بتایا جائے گا کہ نئے سرے سے تم شادی کرو, مسلمان سے شادی کرو. تم مسلمان ہو گئے, کفر سے تم نکل گئے, تو اب ایسی عورت کے ساتھ تم رشتہ نہیں بنا سکتے, اس کو نکاح میں نہیں رہ سکتے جو مسلمان نہ ہو. تو اگر اہل حدیث نے ضرورت پڑی کسی کی تکفیر کیا بھی کبھی, جیسے قادیانی کیوں کافر کا, ایسے کسی اور کوئی اور ایسا بندہ کھڑا ہوا اور اس پر حجت قائم کی گئی, اس کی تکفیر کی گئی, تو پھر تکفیر کرنے کے بعد, اس کو کافر کرانے کے بعد اس سے حرام اولاد کی پیداوار, اس کے ساتھ کسی مسلمان عورت کو تھوڑی رکھیں گے, اس کو کافر کہیں گے. تو یہ بھی کہیں گے اس کے ساتھ کوئی مسلمان عورت نہیں رہ سکتی. تو اہل حدیث کیا یہ نوبت آنے والی ہی نہیں ہے. اہل حدیث شادی بیاہ کی گنجائش, یعنی ازدواجی تعلقات کی گنجائش تبھی دیں گے جب تکفیر نہیں ہے, جب کافر نہیں مانتے ہیں. اور جب کافر کہہ دیں گے تو وہاں ایک ساتھ رہنے کی گنجائش ہی نہیں دیں گے. اس لیے وہاں یہ نوبت نہیں آ سکتی ہے کہ اہل حدیث یہ کہیں کہ تم حرامی ہو, فلاں حرامی ہے, ایسی کوئی بات نہیں. اچھا, ایک اور چیز ہے کہ انہوں نے جو یہ کہا کہ یہ جو خوش فہمی ہے ان کی نا, کہ پہلے کوئی نہ کوئی جو ہے بریلوی رہا ہوگا, ایسے ہی نا جیسے ہندو لوگ کہتے ہیں کہ پہلے کوئی نہ کوئی ہندو رہا ہوگا, تم سب کیا ہے دھرم پریورتن ہوا تمہارا, تم سب پہلے کے پہلے ہندو تھے. تو ایسا ضروری نہیں ہے. ایسا ہو سکتا ہے بھائی کوئی ہندو رہا ہو, کوئی کچھ رہا ہو, لیکن ایسا ضروری نہیں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد صحابہ کا جو دور ہے, اس دور ہی سے صحابہ کرام یہاں پہ موجود ہیں, اس دور سے مسلمان موجود ہیں. تو ایسا نہیں ہے کہ پہلے سب کے سب جو ہے یہ بریلوی تھے, بریلوی دیوبندی یہ سب بات کے,
सबसे पहले अगर कोई था तो अहले हदीस था। हिंदुस्तान में सबसे पहले अगर कोई था तो अहले हदीस था। आप ऊपर जाओगे, बहुत ऊपर उठोगे तो ऐसा नहीं है कि वहां सब देवबंदी बरेलवी भरे पड़े हैं। एकदम सबसे पहले हिंदुस्तान में जिन मुसलमानों के कदम पड़े वो अहलुल हदीस थे, सहाबे कराम थे, ताबईन थे। उसमें कोई हनफी, देवबंदी, बरेलवी इस तरह के अकीदे वाले लोग नहीं थे। तो खुलासा ये है कि इन्होंने जो बात कही है वो बात तब सादिक आती जब हम किसी की तकफीर करते, तो हम तकफीर नहीं करते। और साथ में एक मसला ये भी वाज़ेह कर दें कि अगर कोई मियाँ बीवी दोनों जो है नॉन मुस्लिम हो, यानी अपने मजहब पर हो, मुसलमान भी ना हो, और अगर दोनों जो है इस्लाम कबूल करते हैं, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, अब मैंने तलाक वाली किताब में उसका हवाला दिया है कि उसकी रोशनी में उनके निकाह को बाकी रखा जाता है। अगर एक साथ जोड़ा इस्लाम कबूल कर लेता है तो भी उस ये नहीं कहते फिर से निकाह करो, ऐसा नहीं कि फिर से निकाह करो, फिर से शादी करो, बल्कि उसको काफी माना जाता है। और अगर उनकी औलाद भी सब साथ में कबूल करते हैं, तो इस्लाम कबूल करते हैं, तो उनके निकाह को भी एक्सेप्ट कर लिया जाता है, उनकी औलाद को भी जायज माना जाता है, और उनमें से कहीं भी हलाल और हराम का फतवा पर नहीं दिया जाता है। तो ऐसे ही अगर कोई बरेलवी है, हम तो पहली बात तकफीर करते नहीं, लेकिन उसके बावजूद भी जो शख्स बरेलवी से कन्वर्ट होकर अहले हदीस बनता है, आमतौर से ऐसा नहीं है कि वो आदमी अहले हदीस हो गया तो सिर्फ वही अहले हदीस है। अरे भाई, बीवी आदमी की ताबे होती है, और जब अहले हदीस होता है तो सबसे पहले वो अपने घर वालों पे मेहनत करता है। अहले हदीस ऐसा नहीं है कि वो लोटा और डंडा उठा के कुछ सीख गया तो बाहर निकल जाए तबलीग करने के लिए, चलो पूरी दुनिया को सिखाते हैं और घर वाले पड़े रहे। अहले हदीस, कोई बंदा अहले हदीस होता है, सुधरता है, तो वो सबसे पहले अपने घर वालों को सुधारता है। उसको ये ताकीद की जाती है कि भाई अपने घर वालों की इस्लाह करो। वो अपने माँ बाप पे तबलीग करता है, वो अपने बच्चों पे तबलीग करता है, उसकी बीवी है तो उस पे तबलीग करता है। तो आमतौर से ये होता है कि अगर कोई अहले हदीस होता है तो अहले हदीस होने के साथ साथ वो अपने अहले खाना को भी अहले हदीस बना देता है, अपने बच्चों को भी अहले हदीस बना देता है। बल्कि अहले हदीस के अंदर तो वो ताकत है कि एक अहले हदीस पूरे गाँव को अहले हदीस बना देता है। वो बिटिया जहाँ के रईसुल आरा नदवी रहमहुल्लाह थे, जो जामिया सल्फिया बनारस में शेखुल हदीस थे, वो इलाका पूरा का पूरा बरेलियों का इलाका था, पूरा गांव, पूरा आसपास के सारे गांव, वो अकेले एक शख्स अहले हदीस हुए, उन्होंने पूरे गांव को अहले हदीस बना दिया, पूरे गांव अहले हदीस हो गए। तो ये बरकत होती है अहले हदीस की दावत में। तो जब कोई अहले हदीस होता है तो ऐसा नहीं कि वो काफिर, पहली बात तो तकफीर नहीं करते, लेकिन उसके बावजूद भी उस अपनी बीवी को उस मसलक में बाकी भी नहीं रखता है, बरेलियत में बाकी भी नहीं रखता वो। तो इसलिए जब अहले हदीस हो गया तो वो उसकी बीवी भी अहले हदीस जाती है। तो यहाँ ऐसा कोई मसला नहीं है। और अगर वो अहले हदीस ना भी हो, अगर शौहर अहले हदीस हो गया, बीवी बरेलवी है, अपने मसलक पर भी है, तो भी अहले हदीस तकफीर नहीं करते। अहले हदीस ये नहीं कहते हैं काफिर है। ऐसे ही अगर किसी का बाप बरेलवी है, किसी का बाप बरेलवी है और बेटा अहले हदीस हो गया, तो हम ये नहीं कहते हैं कि ये बेटा जो है अभी काफिर है, काफिर से कोई रिश्ता नहीं रह सकता है। इसीलिए इस स्ट्रीम में मैंने कई बार कहा है कि बरेलवी बाप से उसका बेटा अगर अहले हदीस हो गया तो अहले हदीस होने के बाद भी विरासत उसको मिलेगी, विरासत क्लेम करेगा, वो विरासत लेगा। ऐसा नहीं है कि विरासत नहीं छोड़ देगा। अगर हम काफिर बोलते हैं ना, तो हम क्या बोलते हैं, हम कहते हैं कि ला यरिसुल मुस्लिमुल काफिरा वलल काफिरुल मुस्लिमा। ये सही मुस्लिम की हदीस है कि मुसलमान काफिर का वारिस नहीं होगा और काफिर मुसलमान का वारिस नहीं होगा, माल में विरासत नहीं पा सकता है। तो अगर हम तकफीर करते ना, तो हम ये भी तो बोलते हैं कि भाई वो बरेलवी बाप है, काफिर है, उसके माल में हिस्सा मत लो। क्या किसी अहले हदीस ने आज तक क्या फतवा दिया कि अगर कोई शख्स बरेलवी बाप का बेटा है तो अपने बाप में विरासत नहीं पा सकता? कोई अहले हदीस ऐसा नहीं बोलता। या उसका जनाजा नहीं पढ़ सकता, ऐसा कोई नहीं बोलता। तो अहले हदीस तकफीर नहीं करते हैं। तो जिस तरह से अहले हदीस कहते हैं कि किसी का बरेलवी बाप हो, वो मर गया तो उसकी विरासत में इसका हिस्सा है, ये माल में हिस्सा अपना लेगा, ऐसे ही वो गर्चे बरेलवी है, लेकिन चूंकि हमने उसकी तकफीर नहीं की है, हमने उसे काफिर नहीं कहा है, इसलिए हम उसके रिश्ते को हम हराम भी नहीं बोलते हैं, चाहे वो बरेलवी किसी भी दर्जे का शिर्क किया हो, कुफ्र किया हो। लेकिन अगर तकफीर का फतवा नहीं लगा उस पर, क्योंकि देखिए ये एक अलग मौजू हो जाएगा, मैं उस मौजू में नहीं जाऊंगा कि तकफीर के मवाने होते हैं। यानी कभी कोई बंदा कुफरिया कलमा कह देता है या शिरकिया कलमा कह देता है, इसके बावजूद भी उसे काफिर नहीं डिक्लेयर किया जाता है, उसे काफिर नहीं कहा जाता है। उसकी बहुत सारी वजूहात होती हैं। यानी एक बंदा ने कुफ्र किया, इसका मतलब नहीं काफिर हो गया। शिर्क किया, इसका मतलब नहीं कि वो जो है मुशरिक हो गया। शिर्क और कुफ्र करने के बाद भी कुछ वजूहात ऐसी होती है कि हम उस पर कुफ्र का फतवा नहीं लगाते, उसे काफिर नहीं करते, उसे दार इस्लाम से खारिज नहीं करार देते,
اسی میں سے بہت ساری چیزیں، کبھی جہالت کا مسئلہ رہتا ہے، کبھی جبر کا مسئلہ رہتا ہے، کبھی کسی اور عذر کی بنا پر رہتا ہے. ایسے بہت سارے اسباب ہوتے ہیں جس کی بنا پر ہم تکفیر نہیں کرتے. اور جب تک ہم کسی کی تکفیر نہیں کرتے ہیں تب تک اس پر کافروں کا کوئی حکم نہیں لگاتے، چاہے یہ بچوں کی پیدائش کا مسئلہ ہو، شادی بیاہ کا مسئلہ ہو، یا وراثت کا مسئلہ ہو، یا ذبیحے کا مسئلہ ہو. ذبیحہ دیکھیے، کوئی بریلوی یہاں پہ مرغا بیچتا ہے نا، مرغا بکرا کاٹتا ہے، تو کیا کسی اہل حدیث نے فتویٰ دیا وہاں سے آپ بکرے نہیں لا سکتے ہو، وہاں سے آپ مرغا چکن نہیں لا سکتے ہو، کیونکہ وہ تو غیر مسلم کا ذبیحہ نان مسلم ہو گیا، کافر ہو گیا، کافر کا ذبیحہ حلال نہیں، ہم نہیں کھا سکتے. کافر نے ذبح کیا ہو، اہل کتاب کے علاوہ کسی نے کافر نے ذبح کیا ہو تو اس کا ہم نہیں کھا سکتے، ایسا کسی نے فتویٰ نہیں دیا. تو یہ بات اچھی طرح سے یاد رکھیں کہ اہل الحدیث بریلوی حضرات کی تکفیر نہیں کرتے اور کافروں کے احکام ان پر منطبق نہیں کرتے ہیں، چاہے وہ وراثت کا مسئلہ ہو، چاہے وہ ذبیحے کا مسئلہ ہو، چاہے وہ کوئی بھی مسئلہ ہو، چاہے یہ پھر شادی بیاہ کا مسئلہ ہو. یہ اہل حدیث ان پہ تکفیر نہیں کرتے. تو اصل بنیادی بات یہ ہے کہ چونکہ تکفیر نہیں کرتے اس لیے اہل حدیث ان کو حرامی نہیں بولتے ہیں. اور اگر آپ دیکھیں، اگر کوئی بریلوی ہو اور اس کی عورت بھی بریلوی ہو، تو آپ بتائیے اگر کوئی ہندو ہو آدمی اور عورت بھی ہندو ہو، وہ دونوں مسلمان ہو جائیں تو بھی ہم وہاں حرامی وغیرہ کی بات نہیں کرتے. بھائی وہ تو اسلام میں باقاعدہ اصول ہے کہ ان کی شادی کو باقی رکھا جاتا ہے. تو اگر کوئی بریلوی ہے تو اس انداز سے بھی سوچے نا کہ آدمی بریلوی بیوی بریلوی، اگر وہ دونوں مسلمان ہو جاتے ہیں، وہ دونوں اہل الحدیث ہو جاتے ہیں، تو چونکہ ہم ان کی تکفیر نہیں کرتے تو یہاں بھی کوئی مسئلہ ہونے والا نہیں. یہ سارے مسائل ان کے یہاں پھنسیں گے، اہل الحدیث کا نہیں. یہ حرامی وغیرہ کی بات ان کے یہاں آئے گی، کیونکہ یہ بیچارے اہل الحدیث کو یا پھر دیوبندی حضرات کو یہ کافر بولتے. تو یہ مسئلہ یہ ان کے گلے کی ہڈی ہے، یہ ان کا مسئلہ ہے. یہ حرامی یہ اپنے آپ کو بولیں، یہ حرامی اپنے بچوں کو بولیں، یہ حرامی خود کو بولیں، یہ ان کا مسئلہ ہے، ہمارا مسئلہ نہیں ہے. کیونکہ ہم جب تکفیر نہیں کرتے تو ہمیں اس طرح کے الفاظ استعمال کرنے کی ضرورت بھی نہیں ہے. جی ایک بات یہ بھی ہے کہ اتنی ساری ڈیٹیل میں مطلب ہماری ایسی بات پر ہے نا کہ غیر اللہ کو پکار. پھر سے آپ کی آواز رک گئی، میری آواز نہیں آ رہی ہے؟ ابھی آ رہی ہے. جی میں یہ بول رہا ہوں کہ اتنی ساری بحث کے بعد خلاصہ یہی نکلا نا، مطلب اصل بحث تو یہی ہے نا کہ یا رسول اللہ اور غیر اللہ کو پکارنا. معذرت شیخ، آپ کچھ انٹرسٹنگ بات بتا رہے تھے لیکن آپ کی ویڈیو آواز نہیں آ رہی. پھر سے وہی آواز نہیں آ رہی. ویڈیو ہی رک رہی ہے، آپ کی سگنل ہی رک رہا ہے. ویڈیو بند کر کے بولیے. ہاں ویڈیو بند کر کے بولیے، آڈیو چالو کر کے. ابھی بھی رک رہی ہے آپ کی آواز. آپ نیٹ ورک چینج کریں. شیخ شعبان تب تک کمنٹ دے دیتے ہیں. حرامی کہنے کا جو ہے فلسفہ بیان کر رہے ہیں اب اس، اور اہل حدیثوں کو مطلب ناجائز اولاد اور حرامی اور کیا کیا الفاظ لا حول ولا قوت الا باللہ مطلب بول رہے ہیں عالم ہیں. تو اس فلسفے پر، اس بیس پر تو یہ بات ان پہ بھی لوٹ آئے گی. بھائی پچھلے زمانے میں آپ بر صغیر ہند و پاک میں آپ جائیں گے تو بھائی ماں باپ تو ظاہر سی بات ہے کہ اوریجنل کافر مل جائیں گے، اوریجنل مشرک مل جائیں گے. تو بھائی بہت سارے ایسے لوگ ہیں کہ پچھلی نسل میں کہیں نہ کہیں جو ہے آباء و اجداد میں مشرکین ہوں گے. تو گویا وہاں سے جوڑ کر کے ہم کہیں کہ بھئی یہ مشرک کی اولاد ہے، کافر کی اولاد ہے، پھر اس کو حرامی یا پتہ نہیں کیا کیا بولیں. تو یہ جو فلسفہ بیان کر رہے ہیں اور اس فلسفے کو بیان کر کے جو ہے پھر اہل حدیثوں کو خراب الفاظ بول رہے ہیں کہ یہ لوگ فلاں ہیں فلاں ہیں فلاں ہیں. تو یہ تو ان پر بھی بہت بری طرح سے لوٹ رہا ہے، جو بالکل غلط چیز ہے. بالکل صحیح، جزاک اللہ خیر. میرے خیال سے بہت سالڈ آنسر ہو چکا ہے. شیخ سرفراز آپ کا شارٹ کمنٹ. چلے انشاءاللہ بعد میں شیخ کا کمنٹ لے لیں گے جب وہ بیٹر نیٹ ورک میں. اچھا آ گئے شیخ. آواز آ رہی ہے زد میں میری؟ جی ہاں آ رہی ہے. اچھا نہیں، میں یہ بول رہا تھا کہ اس قسم کی باتیں جب چھیڑی جاتی ہیں نا تو مقصد ہوتا ہے جو اصلی بحث ہے اس سے لوگوں کا دماغ پھیرنا. تو یہ ساری بحثوں کو ایک طرف رکھ دیں تو اگر سب ان کا دعویٰ صحیح بھی مان لیا جائے، جتنا بھی انہوں نے بات کہی کو صحیح بھی مان لیا جائے، تو بھی اس سے یہ کہاں ثابت ہوتا ہے کہ اللہ کے علاوہ غیر اللہ کو پکارنا شرک نہیں ہے.
بھائی اس کی بات یہ صحیح بھی ہو اور اس کے سارے دعوے صحیح ہو جائیں، تب بھی ہم یہی کہیں گے کہ آپ کی ساری باتیں صحیح ہیں، اس کے باوجود اللہ کے علاوہ کسی اور کو پکارنا مدد کے لیے یہ شرک ہے۔ اگر یہ باتیں صحیح ہو جائیں تو بھی، اگر یہ ہم کو گالی دے رہے ہیں، تمہاری گالی اگر ہمارے لیے ثابت بھی ہو جائے تو ٹھیک ہے، تمہاری گالی ہمارے لیے ثابت ہے، اس کے باوجود اللہ کے علاوہ غیر اللہ کو پکارنا شرک ہے۔ تم ہم کو گالی دے دو اور ہم تسلیم کر لیتے ہیں، تم ہم کو حرامی کہہ رہے ہو، ہم یہ کہیں کہ اگر تمہاری یہ بات صحیح بھی ہو تو بھی غیر اللہ کو پکارنا شرک ہے، اللہ کے علاوہ کسی سے اور سے مدد مانگنا شرک ہے۔ تو ہم اب بیسک موقف تو ہمارا یہ ہے کہ اللہ کے علاوہ کسی اور کو پکارنا شرک ہے کہ نہیں شرک ہے، یہ قرآن و سنت سے ثابت ہوگا، اور قرآن و سنت سے یہ بات ثابت ہے کہ اللہ کے علاوہ دوسروں کو مدد کے لیے پکارنا شرک ہے۔ اب اس کی بنیاد پر آپ کسی پر بھی تان کریں، آپ ہماری عزت پر تان کریں، ہمارے نسب پر تان کریں، آپ کچھ بھی کر لیں، لیکن اس ہمارے نسب پر تان کرنے سے آپ کا عقیدہ درست نہیں ہو جائے گا، عقیدہ آپ کا پھر بھی غلط ہے، اور جہنمی ہونا یہ زیادہ بڑی بات ہے حرامی ہونے سے۔ غیر اللہ کو پکارنے والا جہنم میں جائے گا، تو جہنمی ہونا، بدعتی ہونا، مشرک ہونا یہ زیادہ بڑی گندی گالی ہے، جو حرامی گالی دے رہے ہیں بار بار، اس سے بڑی گالی ہے بدعتی اور جہنم۔ تو یہ ساری اتنی محنت کوشش کر لیں تو بھی ہم آخر میں تو یہی کہیں گے کہ اللہ کے علاوہ کسی اور کو بھی مدد کے لیے پکارنا، اس سے دعائیں کرنا یہ شرک ہے۔ بارک اللہ فیکم۔